बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। सर, ये जो 6 जजेज़ हैं ना, इन्होंने बगावत ऐसे ही नहीं की, इन्होंने ऐसे ही कलमा हक बुलंद नहीं किया। ये मैं आपको बता दूं, अगले चंद घंटों में, 24 घंटों में या चंद दिनों के अंदर चीफ जस्टिस का इस्तीफ़ा आवे ही आवे। ये बेसिक डिमांड है उस इस्तीफ़े पर, इनके इस ख़त के ऊपर कोई शक नहीं है जी, कोई शक नहीं। मैं आपके सामने साबित करता हूँ कि चीफ जस्टिस, और उसके बगैर गुजारा भी नहीं है, आला अदलिया का, जस्टिस काजी फाइज साहब का, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का, इस मसले को एड्रेस किए बगैर कोई हल है नहीं, एक कदम आगे नहीं चला जा सकता। ये 2 4 6 दिन बाद मामला बैठने वाला नहीं है जी। इसके एविडेंशियल प्रूफ मैं आपके सामने भी रखने जा रहा हूँ कि ये किस किस टाइम लाइन कौन कौन सी थी, जब जब ये खतूत लिखे गए थे, और जब जब कौन कौन सा रिश्तेदार था जिसको अगवा किया गया, और किसके मास्टर बेडरूम के अंदर से कैमरे भी निकले थे। इम्पॉर्टेंट व्लॉग है, तो जितनी हम कोशिश करें दिलेरी से आपके सामने पेश करें, तो आप ज़रा सुनने में भी कंप्लीट ज़रा ज़रूर देखिएगा। जनाब लावा फटा है, और ये बाकायदा पिछले दिनों आपको याद होगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस एजाज़ इसहाक साहब ने अपने केस की दौरान समात उन्होंने बात की थी। उन्होंने कहा था अगर चंद 100 अफसर, 100 200 300 अफसर, उन्होंने कहा अगर वो ऊपर से हुक्म मानने से इनकार करते हैं, ऊपर से, ठीक है, अपनी हिरारकी नहीं, ऊपर से हुक्म मानने से इनकार कर दें, तो तब्दीली आ जाएगी, ये मुल्क बेहतर हो जाएगा। और उसको किसी ने समझा नहीं जब उन्होंने ये बात की थी। दरअसल ये वो बात अपने लिए कह रहे थे, दरअसल वो बात अपने इदारे के जजेस से मुतल्लिक कह रहे थे, ठीक है। और बाकायदा इस ख़त के अंदर साबित हुई है कि, और उन्होंने ऐसा किया, हुक्म मानने से इनकार कर दिया। जी हाँ, जस्टिस एजाज़ इसहाक साहब ने और दीगर जजेस ने भी। और बहुत अहम पेश रफ्ता है सर, मैं कह रहा हूँ कि शायद पहली बार पाकिस्तान की तारीख में ये सब हुआ है। वैसे बहुत कुछ हो रहा है पाकिस्तान की तारीख में, पहली बार जनाब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी उन 6 जजेस में शामिल है जिन्होंने ये ख़त लिखा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। उसके मतन पे आगे चल के बात करते हैं। जस्टिस बाबर सत्तार साहब, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब, ख़ुद ये वाले जस्टिस एजाज़ इसहाक साहब, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, और खातून जस्टिस समन रिफ़त इम्तियाज़ साहबा शामिल हैं। ये 6 जजेज़ हैं जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट को ख़त लिखा है। और उन्होंने ख़त लिखा कि हमारे मामलात के अंदर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमारे केसेस के अंदर जो हमारे पास होते हैं, मदाखलत की जा रही है, और बाकायदा तौर पर, और बहुत दबाव डाला जा रहा है। और ये सिलसिला अभी का नहीं, 2023 से शुरू हुआ था। और टाइम लाइन उन्होंने बताई है कि हमने इसको कम्युनिकेट किया अपने फाजिल चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब से, उन्होंने कुछ भी नहीं किया। ये ख़त है ना, ख़त के साथ उन्होंने ख़त को नत्थी किया कि हमने किस किस बार अपने चीफ जस्टिस को बोला। और जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब में किसी तारुफ के मोहताज है नहीं, उन्होंने कहा बताया, मगर वो कुछ नहीं कर सके। अब ये ख़त आ गया सर मीडिया पर, और बड़े होशरुबा, मैं कह रहा हूँ हिला देने वाले, बल्कि दिला देने वाले इंकशाफात हैं जी। बहुत सी चीज़ें इसके अंदर हैं। उन्हें कि अदलिया में खुफिया इदारों की मुदाखलत है, ये उस ख़त का मतन है। अदलिया में खुफिया इदारों की, जस्टिस सिद्दीकी साहब को ज़हन में रख लीजिएगा ना, खुफिया इदारों की मुदाखलत है। जजेस पर असरअंदाज होने पर जनाब बाकायदा तौर पर दबाव डाला जाता है। इस सिलसिले में इस ख़त के ज़रिए हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब से दरख्वास्त करते हैं कि फ़ौरन जुडिशल कन्वेंशन बुलाएं, और इस तरह के दबाव पर जो जजेस पर असरअंदाज हो रहे हैं उन्हें रोका जाए। और इस ख़त के साथ मैंने कहा, उन्होंने पिछले तमाम ख़त जिसमें हुज्जतें तमाम हुई हैं कि हमने उस वक्त भी लिखा, उस वक्त भी लिखा, उस वक्त भी लिखा, केस टू केस चले हैं ना सारे, उन्होंने कहा वो सारे ख़त उन्होंने साथ लिखे। और वो कहते हैं कि मामला शुरू हुआ था इमरान खान के ख़िलाफ़ टेरियान वाइट केस से। उन्होंने उस केस को काबिल समात करार दिया था जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने, बल्कि दीगर जजेस ने इस केस के काबिल समात होने पर इख्तलाफ किया था। और जिन जजेस ने इस पर इख्तलाफ किया था, उन जजेस पर एक अदद खुफिया एजेंसी के ऑपरेटिव की जानिब से उनके रिश्तेदारों और दोस्तों के ज़रिए बेहद प्रेशर डाला गया था उन जजेस के ऊपर। उन्होंने कहा हमने उस वक्त ये मामला चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, ठीक है जी, जस्टिस आमिर फ़ारूक, और उस वक्त के चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, उनके सामने रखा। तो जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने कहा अब आप बेफिक्र हो जाएं, हमने ये मामला एक खुफिया एजेंसी के DGC के सामने रख दिया है। उन्होंने कहा अब ऐसा नहीं होगा। तो ये जजेस अपने ख़त में कहते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के कहने के बावजूद ये सिलसिला नहीं रुका, ये सिलसिला नहीं थमा। हाँ, मगर चीफ जस्टिस के नॉलेज में आ गया था। और याद होगा आपको
کچھ عرصہ پہلے خبر گردش تھی جب چیف جسٹس، مجھے بہت اچھے سے یاد ہے، عمر عطا مندیال صاحب کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے کچھ ججز چیف جسٹس سے ملے تھے. جی ہاں، ملنے گئے تھے. اس وقت یہی بتانے کے لیے گئے تھے کہ اچانک کچھ ججز اٹھ کے، اس میں جسٹس عامر فاروق نہیں تھے، جی ہاں، وہ سارے اٹھ کے چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس گئے تھے. انہوں نے کہا مئی 2023 میں مسلح افراد نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کے بہنوئی کو اغوا کیا. یہ کون جج ہیں، ان کے کون بہنوئی، میں بھی آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں. انہوں نے کہا مئی 2023 میں مسلح افراد نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کے بہنوئی کو اغوا کیا، 24 گھنٹے بعد چھوڑا، اور اغوا کاروں نے بتایا کہ ان کا تعلق فلانی ایجنسی سے ہے، اور ان پہ تشدد بھی کیا گیا، اور اس بہنوئی کو الیکٹرک شاک بھی لگائے گئے، اور ان کی ویڈیو بھی ریکارڈ کی گئی. یہ میں نہیں کہہ رہا سر، یہ ججز کہہ رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، اور ایڈریس کر رہے ہیں سپریم کورٹ کو، سپریم جوڈیشل کونسل کو. اچھا جی، مبینہ طور پر وہ کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ یہ ہوا. اچھا، پھر اس جج پر سپریم جوڈیشل کونسل میں درخواست دی گئی. جس جج کے بہنوئی کو اٹھایا گیا، الیکٹرک شاکس لگائے گئے، اس نے آ کے بتایا نا کہ کیا ہوا ہے. اس خط کے اندر لکھا ہوا ہے. انہیں کہا دباؤ ڈال کر، تاکہ اس پہ دباؤ ڈال کے استعفیٰ لیا جا سکے. اچھا، وہ جج جو ہے نا جن کے بہنوئی کا ذکر ہو رہا ہے، میں آپ کو بتاؤں جسٹس محسن اختر کیانی صاحب ہیں. ان کے اوپر یاد ہے درخواست ہوئی تھی سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کو خاموش کرانے کے لیے. ہاں جی، اور شہزاد اکبر صاحب نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ریفرنس انہی کے خلاف آیا تھا. اور تو اور جسٹس طارق جہانگیری اس خط کا ایک اور اہم آدمی جو انہوں نے، جسٹس صاحب نے خط لکھا ہے. انہوں نے کہا جسٹس طارق جہانگیری کے گھر سے کیمرے ملے، ان کے ماسٹر بیڈ روم میں ان کے گھر کی فیملی کی فوٹیجز بنائی گئی ہیں. انہوں نے کہا کوئی مرمت کا کام تھا، ذرا کوئی لائٹ شائٹ چیک کی تو اس کے اندر کیمرہ بھی تھا، آڈیو اور ویڈیو بھی ریکارڈ ہو رہی تھی، اور اس میں یو ایس بی بھی لگی ہوئی تھی. ٹھیک ہے جی، اور یہ سب تھا. ویسے سر ایک بات بتاؤں، اگر ان تمام اقدام کو دیکھیں نا، بہت خطرناک چیز ہو گئی ہے. سپریم کورٹ کے ججز، ٹھیک ہے، پرائم منسٹر ہاؤس سمجھ آ گئی، پرائم منسٹر ہاؤس کی میٹنگ سمجھ آ گئی، یہ سب کچھ ہو رہا تھا. ٹھیک ہے، اور یہ تاریخ نے کبھی نہیں دیکھا پاکستان کے اندر. اچھا، اور بول سنیں، یہ دراصل اب اعلیٰ جوڈیشری کا بہت بڑا امتحان ہے. یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو تاریخ کو درست کرنے کی بہت کوشش کرتے ہیں نا، کم از کم ان کیسز کو ٹیک اپ کرتے ہیں، یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا بہت بڑا امتحان ہے. یہ جوڈیشری کا بہت بڑا امتحان ہے. انہیں اس پر از خود نوٹس لینا پڑے گا. ادروائز، اور خط کے اندر بولا ہے نا، ادروائز یہ ہوگا کہ یہ جو 6 جج ہیں نا جنہوں نے خط لکھا ہے، جن کے نام ہیں جسٹس سمن رفت، جسٹس طارق محمود جہانگیری، جسٹس اعجاز اسحاق، جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس بابر ستار، جسٹس ارباب احمد، صرف یہی ایک نمبر لگیں گے پاکستانیوں کو، باقی سارے مشکوک ہو جائیں گے. اس پہ نوٹس لینا بہت زیادہ ضروری ہے. اچھا جی، آگے سنیں. اس خط میں انہوں نے جسٹس شوکت صدیقی کا بھی ذکر چھیڑا ہے. انہوں نے کہا شوکت صدیقی صاحب کا معاملہ دیکھ لیں تو ثبوت ہمارے پاس بھی موجود ہیں. ان 6 کے 6 ججز کے پاس یہ تمام ثبوت بھی موجود ہیں، تو ان کو سر ٹیک اپ کرنا ہی پڑنا ہے. اور اگر ان ججز کے خط کو دیکھا جائے نا، تو پھر عمران خان صاحب کے کیسز کو اگر نتھی کریں، سر آپ کو پھر سمجھ آئے گی کہ عمران خان کے جو کیسز، ان پہ دی گئی سزائیں، اور ان پہ ریلیف نہ دینے والا معاملے پر سوال اٹھے گا، کس پہ کدھر کتنا کیسے کیسے ظلم ہوا ہے. ٹھیک ہے جی، اور ایسے نہیں، ان کیسز پر سوال اٹھا ہے. اور میں آپ کو بتا دوں معاملہ بہت سنجیدہ ہے. پاکستان تحریک انصاف آج صبح ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہی ہے، وہ اس معاملے کو بڑا سیریسلی، بڑا ہیوی طریقے سے اس پہ اسٹینڈ لے رہی ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، بیرسٹر حامد نے تو کہا ہے پاکستان تحریک انصاف آج باقاعدہ طور پر، میں بھی ڈیمانڈ کرتا ہوں، اگر اس خط کی صداقت ہونی چاہیے، اس کا کراس چیک ہونا چاہیے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب کے استعفے کا مطالبہ شروع ہو گیا سر. اور یہ ان کو، کیونکہ جسٹس عامر فاروق صاحب کا استعفیٰ اس لیے مانگیں گے کیونکہ سر ان 6 ججز نے ان خطوط کو بھی نتھی کیا کہ دیکھیں سر، ہم نے اپنے چیف جسٹس کو دکھایا، ہم نے اس کو یہ ثبوت دیے، اس کے باوجود اس نے نہیں کیا. اب آپ کو نظر آئے گا کہ ان 6 ججز کے فیصلے کسی اور قسم کے ہوتے ہیں، جسٹس عامر فاروق صاحب کے فیصلے کسی اور قسم کے ہوتے ہیں. سر یہ اس کا نوٹس لیے بغیر اس کا گزارا ہی نہیں ہے. یہ سب ان کو کرنا پڑنا ہے. یہ تو یہ چیزیں تھیں. اچھا، دوسرا نا، مسلم لیگ نون کا ایک گروپ جو نواز شریف صاحب والا گروپ ہے نا، وہ ٹیم آؤٹ ہے، جس میں سینیٹر عفنان اللہ شامل ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب شامل ہیں. عفنان اللہ صاحب نے کہا ہے کہ ریاست کو بچانے کی ذمہ داری کیا صرف مسلم لیگ نون کی ہے؟ یہ سوال کیوں کیا انہوں نے؟ انہوں نے کہا نواز شریف صاحب کو باہر نکال کے بڑا
ظلم ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ بولا۔ کل رانا ثناء اللہ صاحب فیصل آباد میں نہیں تھے، نواز شریف صاحب فیصل آباد میں تھے، مریم نواز صاحبہ فیصل آباد میں تھی، دو انہوں نے ملاقاتیں بھی کی، عابد شیر علی موجود تھے، لیکن رانا ثناء اللہ ادھر موجود نہیں تھے، پنجاب کا صدر ادھر موجود نہیں تھا اپنے محبوب قائد کے ساتھ اور قائد کی بیٹی کے ساتھ۔ سر ایک میں بات بتاؤں، یہ چیزیں، یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بھی ساتھ ساتھ بناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، مجھے یہی لگ رہا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔